मसीह यीशु के बबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं एवेंजलिस्ट अदील, मैं खुदा का नहायत शुक्रगुजार हूँ। प्रेज एंड प्रेयर चैनल पर मेरा दिल नहायत शादमान है। मैं खुदा का नहायत शुक्रगुजार हूँ। मेरे अजीजों, आज बहुत ज़बरदस्त एक टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और जो टॉपिक है वो है ज़बान। और ज़बान जो है पूरे जंगल को आग लगा देता है। ज़बान जो है पूरी दुनिया को आग लगा देता है। ये छोटा सा अज़ू है हमारे बदन में जो पाया जाता है, और ये छोटा सा अज़ा जो है, ये जो ज़ुबान है, ये बहुत कुछ कर देता है। हम खुदा के कलाम की रोशनी में जो है वो देखेंगे खुदा का कलाम हमें क्या कहता है ज़ुबान के हवाले से। सो मेरे अजीजों, हम खुदा के कलाम में से देखते हैं मेरे साथ यकूब उसका 3 बाब और उसकी 2 आयत से 6 आयत तक हम खुदा के कलाम में से देखते हैं। सो मेरे अजीजों, यहाँ पर लिखा है, इसलिए कि हम सब के सब अक्सर खता करते हैं। कामिल शख्स वही है जो बातों में खता ना करे, वो सारे बदन को भी काबू में रख सकता है। जब हम अपने काबू में करने के लिए घोड़े के मुंह में लगाम देते हैं तो उनके सारे बदन को भी घुमा सकते हैं। देखो, जहाज भी अगरचे बड़ा बड़ा होता है और तेज हवाओं से चलता है तो भी एक निहायत छोटी सी पतवार से माही की मर्जी के मुताबिक घुमाया जाता है। इसी तरह ज़बान भी एक छोटा सा अज़ू है और बड़ी शेकी मारता है। मेरे अजीजों, इसके आगे जो आयत है वो हम उस पर गौर करते हैं। जब हम 6 आयत पर जाते हैं तो यहाँ लिखा है, देखो थोड़ी सी आग से कितना बड़ा जंगल में आग लग जाती है। ज़ुबान भी एक आग है। ज़ुबान हमारे अज़ा में शरारत का एक आलम है और सारे जिस्म को दाग लगा देता है और तेज दुनिया की एक लगा देती है और जहन्नुम की आग से जलती रहती है। सो खुदा के कलाम पढ़े जाने पे हम सब बरकत पाएं, आमीन। मेरे अजीजों, यहाँ पर खुदा के कलाम में जो ज़बान के हवाले से हम सीख रहे हैं, इसमें 3 बातों पर हम गौर करेंगे। नंबर 1, कि जब हम घोड़े को लगाम देते हैं तो हम उस घोड़े को जो है हम काबू में रखते हैं और उस लगाम के जरिए से जो है हम पूरे घोड़े को घुमा सकते हैं। नंबर 2, हम दूसरी बात पर गौर करते हैं। अगरचे जहाज कितना बड़ा होता है, जब आप समुद्र में जाते हैं तो समुद्र में बहुत बड़े बड़े जहाज होते हैं, और यहाँ पर खुदा के कलाम में लिखा है कि इतने बड़े जहाज को जो है कैसे घुमाया जा सकता है। एक छोटा सा जो पतवार होती है उसके जरिए से जो है पूरे जहाज को जो है हम मूव कर सकते हैं। सो मेरे अजीजों, तीसरी जो बड़ी बात है वो ये है कि इसी तरह ज़बान भी एक छोटा सा अज़ू है और बड़ी शेकी मारता है। और देखो, थोड़ी सी आग से कितने बड़े जंगल में आग लग जाती है। मेरे अजीजों, जब हम देखते हैं 6 आयत में तो वहां लिखा है, ज़ुबान भी एक आग है। अब बात है कि ज़ुबान जो है, जो इंसान के पूरे बदन में जो है वो एक ज़बान है जिससे जो है वो जो कुछ कहता है वो कुछ हो जाता है। और मेरे अजीजों, खुदा ने आपके पूरे बदन में जो है एक ज़बान जो दी है, इस पर आपने काबू करना है। आप इतने बड़े इंसान हैं और ये ज़बान छोटी सी है, और अगर हम चाहें तो हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं। हम अपनी ज़ुबान को लगाम दे सकते हैं, और अगर हम
اپنی زبان کو لگام نہیں دے سکتے تو میرے عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسی زبان کے طور پر جو ہے پوری دنیا میں یا پورے رشتہ داروں میں خاندانوں میں جو ہے وہ پھوٹ پڑ جاتی ہے. زبان کے وسیلہ سے جو ہے نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں. زبان کے طور طریقے کی وجہ سے جو ہے ہمارے گھرانوں میں جو ہے وہ پھوٹ پڑ جاتی ہے، وہ آگ لگ جاتی ہے. زبان جو آپ کو خدا نے دی ہے آپ نے اس پر کنٹرول کرنا ہے. غور کریں گے تو وہاں پر آپ کو 3 چیزیں مل رہی ہیں. جب ہم گھوڑے کو لگام دیتے ہیں تو گھوڑے کو ہم جہاں مرضی موو کر سکتے ہیں. جب تک لگام آپ کے ہاتھ میں ہے تو آپ اس گھوڑے کے پورے بدن پر کنٹرول کر سکتے ہیں. آپ اسے کہیں بھی لے کر جا سکتے ہیں، کہیں بھی آپ لیفٹ رائٹ آپ ٹرن کر سکتے ہیں. میرے عزیزوں جب آپ دیکھتے ہو کہ جہاز اتنا بڑا ہوتا ہے، جو شپ ہوتی ہے، اور اتنے بڑے بڑے جہاز ہوتے ہیں سمندر میں، اور چھوٹی سی پتوار سے جو ہے اس کو پورا گھمایا جا سکتا ہے. اور جب آپ دیکھتے ہو یہ چھوٹی سی جو زبان ہے یہ پورے جنگل کو آگ لگا دیتی ہے. زبان ایک آگ ہے کہ میں نہیں کہتا بلکہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے. اور میرے عزیزو زبان بے قابو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اسے قابو میں کیجئے. اگر آپ اسے قابو نہیں کریں گے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ زبان کے ذریعے سے جو ہے وہ بہت بربادی جو ہے وہ ہو جائے گی. یہ چھوٹا سا اعضا ہے ہماری باڈی میں، ایک زبان. کیا ہم زبان کو کنٹرول میں کر سکتے ہیں یا نہیں؟ کیا آپ کی زبان سے کیا میٹھا اور کھارا پانی نکل سکتا ہے، یا ایک طرح کا پانی نکلتا ہے، یا پھر میٹھا یا پھر کڑوا کھارا؟ کیا کوئی کڑوا پانی پی سکتا ہے؟ سوال. نہیں. کیا کوئی میٹھا پانی پی سکتا ہے؟ ہاں بالکل پی سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے بدن کو جو ہے وہ میٹھا پانی ہی چاہیے، نہ کہ کھارا پانی. میرے عزیزوں کیا ہم ایک ہی زبان سے مبارک بات دیتے ہیں اور ایک ہی زبان سے بد دعائیں نکالتے ہیں؟ ہم ایک ہی زبان سے برکت مانگتے ہیں اور ایک ہی زبان سے ہم لعنت مانگتے ہیں. ہم ایک ہی زبان سے خاندانوں کے لیے برکت چاہتے ہیں، خدا تو ہمارے گھرانہ پر رحم کر، اور اسی زبان سے ہم اپنے گھرانہ کو لعن طعن کرتے ہیں. ہم انہیں برا بلا کہتے ہیں، ہم ان کے برخلاف جاتے ہیں. میرے عزیزوں زبان جو ہے یہ تہس نہس کر دے گا اگر آپ نے اس کو قابو میں نہ کیا. اور قابو آپ خود کریں گے، کوئی آپ کو قابو میں نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ زبان کا جو اختیار ہے وہ آپ کے پورے بدن کے ساتھ کنٹریکٹ ہے، اور آپ اپنی زبان کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اور کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں؟ آپ خدا کے کلام کی روشنی میں آ کے، جو خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے. سو میرے عزیزوں زبان جو ہے وہ بہت خطرناک ہے. آپ سب کو پتا ہے کہ ہم زبان سے کیا کچھ بول دیتے ہیں. ہم زبان سے جو ہے وہ کفر بولتے ہیں، ہم زبان ہی سے ہم دوسروں کو لعن طعن کرتے ہیں، ہم زبان سے چغلی کرتے ہیں، ہم اسی زبان سے جو ہے لوگوں کے برخلاف باتیں کرتے ہیں، ہم اسی زبان سے ہم لوگوں کو جھوٹی گواہی دیتے ہیں، ہم اسی زبان سے جو ہے وہ لوگوں کو گھروں کو جو ہے اجاڑ دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم اپنی اسی زبان سے جو ہے لوگوں کے لیے برکت کی دعائیں کرتے ہیں. یا آپ ایک طرف آ جائیں، آپ ایک فیصلہ کریں، آپ ایک طرف آ جائیں اور خدا سے کہیں خدا تو میری زبان کا ذمہ لے. خدا میری زبان سے کوئی بات نہ نکلے جس سے خدا تو مجھ سے ناراض ہو جائے. سو میرے عزیزوں جب آپ اپنا آپ خدا کو دے دیں گے تو خدا آپ کی زبان کی جو ہے وہ حفاظت کرے گا. جب آپ ذمہ داری جو ہے، جب آپ اپنے آپ کو اپنے بدن کو پورے پراپر طور پر خدا کے تابع کر دیں گے تو خدا آپ کی زبان کی حفاظت کرے گا.
میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ زبان کی حفاظت جو ہے خدا نے کی، بالکل کی۔ اور جب ہم عہد عتیق میں چلے جاتے ہیں، جب ہم پرانے عہد نامے میں چلے جاتے ہیں، تو وہاں پر موسیٰ کی زبان کا خدا نے ذمہ لیا۔ جب ہم دیکھتے ہیں میرے عزیزوں، تو وہاں پر یہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں تو موسیٰ کے لیے خدا کے کلام میں سے خروج 4 باب اور اس کی 12 آیت یہاں پر لکھا ہوا ہے، سو اب تو جا اور میں تیری زبان کا ذمہ لیتا ہوں اور تجھے سکھاتا رہوں گا کہ تو کیا کیا کہے۔